सबक नंबर 21 वक्फ। वक्फ के माना ठहरने और रुकने के हैं, यानी जिस कलीमे पर वक्फ करें उस कलीमे के आखिरी हर्फ पर आवाज और सांस दोनों को खत्म कर दें। कलीमे के आखिरी हर्फ पर जबर, जेर, पेश, दो जेर, दो पेश, खड़ा जेर, उल्टा पेश हो तो उस हर्फ को वक्फ में साकिन कर दें। कलीमे के आखिरी हर्फ पर दो जबर हो तो उन्हें वक्फ में अलिफ से बदल दें। कलीमे के आखिर में गोलता पर खा कोई भी हरकत हो या तनवीन उसे वक्फ में हा साकिन से बदल दें। खड़ा जबर, हरूफ मद्दा और साकिन हर्फ वक्फ में तब्दील नहीं होते। मुशद्दद हर्फ पर वक्फ की सूरत में तशदीद बाकी रखें मगर हरकत को जाहिर ना होने दें। नून कुतनी तनवीन के बाद हमजा वसली आ जाए तो वस्ल में हमजा वसली को गिराते हुए तनवीन के नून साकिन को जेर देकर एक छोटा सा नून लिख दिया जाता है, उसे नून कुतनी कहते हैं। नून कुतनी वाले कलीमात के हिजे इस तरह करेंगे जैसे शीन या जेर, शी बा दो जबर बन, शी बन, हमजा सीन जबर अस, सीन जबर सा, अस्सा, मीम अलिफ जबर मा, अस्समा, हमजा पेश उ, अस्समाउ, शीबानिस्समाउ। अलामत वक्फ। चंद अलामत वक्फ की तफसील दर्ज झैल है। गोल आयत, ये वक्फ ताम और आयत मुकम्मल होने की अलामत है, यहाँ ठहरना चाहिए। मीम, ये वक्फ लाजिम की अलामत है, यहाँ जरूर ठहरना चाहिए। तो ये वक्फ मुतलक की अलामत है, यहाँ ठहरना बेहतर है। जीम, ये वक्फ जायज की अलामत है, यहाँ ठहरना बेहतर और ना ठहरना भी जायज है। जा, ये वक्फ मुजव्वज की अलामत है, यहाँ ठहरना जायज मगर ना ठहरना बेहतर है। सौद, ये वक्फ मुरख्खस की अलामत है, यहाँ मिलाकर पढ़ना चाहिए। लाम अलिफ, अगर आयत के ऊपर लिखा हो तो ठहरने और ना ठहरने में इख्तिलाफ है। आयत के अलावा लाम अलिफ लिखा हो तो ना ठहरे। इआदा, वक्फ करने के बाद पीछे से मिलाकर पढ़ने को इआदा कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सौद, खड़ा जबर सौ, दाल जेर दी, सौदी, कौफ या जेर की, सौदिकी, नून जबर न, सौदिकीन। आगे वक्फ सौदिकीन, नून खड़ा जबर ना, दाल जेर दी, नादी, मीम या जेर मी, नादिमी, नून जबर न, नादिमीन। आगे वक्फ नादिमीन। मीम, सीन पेश मुस्ता जबर ता, मुस्ता, कौफ या जेर की, मुस्तकी, मीम जबर म, मुस्तकीम। आगे वक्फ मुस्तकीम। फा या जेर फी, हा जेर ही, फी ही। आगे वक्फ फी। शीन जबर शा, फा जबर फा, शफा, ता या जबर तई, शफतई, नून जेर नी, शफतईनी। आगे वक्फ शफतईन। बा लाम जेर बिल, हा कौफ जबर हक, बिल हक, कौफ जेर की, बिल हक। आगे वक्फ बिल हक। नून सीन जबर नस, ता जबर ता, नस्ता, आइन या जेर ई, नस्ताई, नून पेश नु, नस्ताईनु। आगे वक्फ नस्ताईन। या जबर या, शीन अलिफ जबर शा, यशा,
حمزہ پیش او، یشاء، آگے وقف، یشاء، میم نون زیر من، قاف با زبر قب، من قب، لام پیش لو، من قبل، آگے وقف، من قبل، شین ہا زبر شہ، را دو زیر رن، شہرن، آگے وقف، شہر، شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان، شیئن، آگے وقف، شیء، قاف سین زیر قس، طا زیر طی، قسط، آگے وقف، قسط، لام ہا زبر لہ، واو دو پیش ون، لہون، آگے وقف، لہو، قاف زبر قا، دال یا زیر دی، قدی، را دو پیش رن، قدیر، آگے وقف، قدیر، با را زبر بر، قاف دو پیش قن، برقن، آگے وقف، برق، با زیر بی، ہا کھڑا زیر ہی، بھی، آگے وقف، بھی، عین زیر عی، با الف زبر با، عبا، دال زیر دی، عبادی، ہا کھڑا زیر ہی، عبادی ہی، آگے وقف، عبادی، با زیر بی، حمزہ میم زبر ام، بی ام، را زیر ری، بی امری، ہا کھڑا زیر ہی، بی امری، آگے وقف، بی امری، را با زبر رب، با زبر با، رب، ہا الٹا پیش ہو، ربہ، آگے وقف، ربہ، حمزہ خا زبر اخ، لام زبر لا، اخلا، دال زبر دا، اخلدا، ہا الٹا پیش ہو، اخلدہ، آگے وقف، اخلدہ، میم زبر ما، واو الف زبر وا، موا، زا یا زیر زی، موازی، نون پیش نو، موازین، ہا الٹا پیش ہو، موازینہ، آگے وقف، موازینہ، حمزہ لام زبر ال، فا الف زبر فا، الفا، فا دو زبر فن، الفافن، آگے وقف، الفافا، عین لام زیر عل، میم دو زبر من، علمن، آگے وقف، علما، نون زبر نہ، با یا زیر بی، نبی، یا دو زبر ین، نبین، آگے وقف، نبیا، قاف واو پیش قو، واو زبر و، قوہ، تا دو زبر تن، قوتن، آگے وقف، قوہ، را زبر را، قاف زبر قا، رق، با زبر با، رقب، تا دو زیر تن، رقبتن، آگے وقف، رقبہ، جیم الف زبر جا، را
زیر ری جاری یا زبر یا جاریہ تا دو پیش تن جاریتن آگے وقف جاریہ واو زبر و تا زبر تا وتا واو لام زبر ول وتول لام کھڑا زبر لا وتولا آگے وقف وتولا میم زیر می نون لام زبر نل مینل حمزہ واو پیش او مینل او لام کھڑا زبر لا مینل اولا آگے وقف مینل اولا فا زبر فا تا رو زبر طر فتر ضاد کھڑا زبر ضا فتر ضا آگے وقف فتر ضا واو نون زبر ون حا را زبر حر ون حر آگے وقف ون حر فا را زبر فر غین با زبر غب فرغب آگے وقف فرغب فا زبر فا حا دال زبر حد فحد دال ثا زیر دث فحدث آگے وقف فحدث فا یا زیر فی ہا الف زبر ہا فیہا آگے وقف فیہا تا ہا زبر تہ تا زبر تہ تہ تا دال واو پیش دو تہ تدو آگے وقف تہ تدو قاف واو زبر قو لام یا زیر لی قولی آگے وقف قولی خا یا زبر خی را زبر را خیر نون لام زیر نل واو زبر و نل و صاد یا زیر سی نل وسی یا زبر یا نل وصیہ تا پیش تو نل وصیت آگے وقف خیرا الوصیت شین یا زیر شی با زبر با شیبا نون سین زیر نس سین زبر سا نسا میم الف زبر ما نسما حمزہ پیش او نسماء شیبن السماء آگے وقف شیبا السماء میم پیش مو نون یا زیر نی منی با زیر بی منیبی نون دال زیر ند خا پیش خو ندخو لام واو پیش لو ندخلو ہا الف زبر ہا ندخلوہا منیب ندخلوہا آگے وقف منیب ادخلوہا میم پیش مو با یا زیر بی مبی نون زیر نی مبینی نون قاف زیر نق تا پیش تو نقتو لام واو
پیش لو نقتلو مبین نقتلو آگے وقف مبین اقتلو قاف زبر ق دال یا زیر دی قدی را پیش رو قدیر نون لام زیر نل لام زبر لا نل ذال یا زیر ذی نلذی قدیر الذی آگے وقف قدیر الذی خا زبر خ با یا زیر بی خبی را زبر را خبیر نون لام زیر نل لام زبر لا نل ذال یا زیر ذی نلذی خبیر الذی آگے وقف خبیر الذی